बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। एक तरफ इमरान खान साहब भी अपने पत्ते जो हैं वो भी शो करते जा रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता, लेकिन दूसरी तरफ जो इस्टेब्लिशमेंट है वो भी अब खुलकर जो है इमरान खान साहब, पहले भी इमरान खान साहब की वो मुखालफत कर रहे थे, और इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट ने एक और बहुत बड़ा प्लान जो है वो तैयार किया है, और वो तैयार किया गया स्पीकर कौमी असम्बली के ज़रिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो अरकान सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शामिल हुए थे, उनका वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल वाली पार्टी को ख़त्म करने का मुकम्मल प्लान बन चुका है। यानी कि जिस तरह इमरान खान साहब ने डील से इनकार किया, तो इस्टेब्लिशमेंट भी अब खुल के इमरान खान साहब के मुखालिफ आ चुकी है। और फिर मुराद सईद को जब इमरान खान साहब ने नामजद किया सेनेटर, तो इमरान खान साहब ने भी पैगाम दिया इस्टेब्लिशमेंट को कि वो अभी फ्रंट पोर्ट पे हैं, वो भी किसी किस्म की डील नहीं करेंगे। तो इस्टेब्लिशमेंट ने इसके ऊपर भी काउंटर जवाब दिया है और मुराद सईद के खिलाफ गिरफ्तारी के वारंट जो हैं वो जारी करवा दिए हैं, और एक संगीन मुकदमा दहशतगर्दी का वो उनके खिलाफ कायम कर दिया है। और अगली खबर ये है कि नवाज शरीफ साहब वापस लंदन जाने की तैयारी कर रहे हैं, और वो लंदन जा रहे हैं, उसकी बाकायदा तौर पर कन्फर्मेशन भी हो चुकी है। तो वो भी खबर आपके सामने रखते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले आपको बता दें कि जो साइफर केस की समाअत है वो आज हुई। आज की समाअत के दौरान जो है बड़े अहम रिमार्क्स आए जजों के, जिसमें जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने पूछा, यानी इस बात को पूछते रहे कि केस में इतनी जल्दी क्यों थी कि रात 9 बजे तक समाअत होती रही। तो अब नाज़रीन, इस केस के अंदर जो इस वक्त की बात समझ आ रही है कि जस्टिस आमिर फारूक साहब एक बारीक वारदात डाल रहे हैं, और वो ये डाल रहे हैं कि इस केस को बजाय इसके कि वो इस केस को सुनकर इस केस को खारिज कर दें और इमरान खान साहब को बरी कर दें, वो इसकी जो अपील है उसको सुन के इसकी जो इमरान खान साहब की सज़ा है उसको कलअदम करा देंगे, और वापस दोबारा ट्रायल के लिए आमिर फारूक साहब इस केस को भेजने वाले हैं, जो आज के रिमार्क से ज़ाहिर हो रहा है। यानी कि आमिर फारूक साहब अभी तक भी इमरान खान साहब को रिलीफ देने के लिए तैयार नहीं है। अब नाज़रीन, आते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की उस खबर की तरफ जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बहुत बड़ी खतरे की घंटी साबित हो रही है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इसमें कुछ अपने फैसले भी हैं, और कुछ उनके गलत फैसले आप कह सकते हैं, या कुछ जल्दी में किए गए फैसले थे उनकी वजह से भी है। बाकी क्योंकि ये पहले ही तय था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इलेक्शन नहीं जीतने देना, पहले बल्ले का निशान छीना गया, सारी हिकमत अमली अपनाई गई, फिर उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पार्टी ख़त्म की गई, फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कागजात नामजदगी जो कुछ भी हुआ सारा कुछ आपके सामने है। जिस तरह मैंडेट चुराया गया, पहले मैंडेट चुरा कर उनकी सीटें कम की गई, अब दोबारा कम की जा रही हैं। लेकिन अब एक और बहुत बड़ा पता खेला गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने स्पीकर कौमी असम्बली से दरख्वास्त की थी कि अपोजिशन लीडर जो है वो हमारा उसका नोटिफिकेशन किया जाए। तो इसके लिए जैन कुरैशी साहब का नाम था कि वो अपोजिशन लीडर होंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी अरकान थे वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शामिल हो गए थे, यानी पहले MWM में शामिल होना था उन्होंने, फिर उसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर से KPK के अंदर से इख्तलाफात शुरू हो गए। यानी नाज़रीन, अगर आप कह सकते हैं कि अगर आप एक तरफ तो आप हकीकी आज़ादी लाना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि हम हकीकी आज़ादी की जंग लड़ रहे हैं, दूसरी तरफ आप शिया सुन्नी के फसाद में जब फंस जाएंगे तो फिर किस तरह आप हकीकी आज़ादी लाएंगे। हालांकि जो वो मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन में शमूलियत थी वो एक अच्छा फैसला था, क्योंकि मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन बाकायदा तौर पर इलेक्शन में उसने हिस्सा भी लिया था, और उसकी एक नशिस्त भी थी। मखसूस नशिस्त तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिलनी ही नहीं थी, वो तो जो फैसला होना था हो गया। लेकिन अब जो ख़तरनाक फैसला किया जा रहा है वो ये है कि स्पीकर जो हैं कौमी असम्बली अयाज सादिक साहब, उन्होंने एक ख़त लिखा है, और ख़त उन्होंने किसको लिखा है? अटार्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान। उन्होंने ख़त लिखा है जी अटार्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान को, स्पीकर कौमी असम्बली ने, और उनसे राय तलब की है कि एक ऐसी पार्टी जिसने बाकायदा तौर पे इलेक्शन में हिस्सा नहीं लिया, कोई भी यानी इसका उम्मीदवार खड़ा नहीं हुआ, तो क्या उसको जो है हम एक पार्लिमानी पार्टी तस्वर कर सकते हैं? और अगर हम उसको पार्लिमानी पार्टी तस्वर कर सकते हैं तो उसके बाद ही उसे अपोजिशन लीडर का जो ओहदा है वो दिया जाएगा। अब नाज़रीन, ये अटार्नी जनरल कौन है? ये वही अटार्नी जनरल है जो पिछले 1 साल से तकरीबन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ जितने भी फैसले हुए हैं उसमें हुकूमत की मुआवनत कर रहे हैं, और वो निगरान हुकूमत की भी सपोर्ट करते रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ जितने भी फैसले हुए हैं, अब जब उनसे राय मांगी गई अटार्नी जनरल पाकिस्तान से, तो साफ ज़ाहिर है उन्होंने यही राय देनी है कि ये क्योंकि इस पार्टी ने इलेक्शन में बिल्कुल हिस्सा नहीं लिया, लिहाजा जो पाकिस्तान सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल है
وہ کوئی پارلیمانی پارٹی نہیں ہے، اور یعنی آخر میں اسپیکر جو ہیں وہ یہ رولنگ دے دیں گے کہ یہ سنی اتحاد کونسل کیونکہ کوئی پارلیمانی پارٹی نہیں ہے تو اس لیے اس کو جو ہے ہم اپوزیشن لیڈر کا عہدہ بھی نہیں دے سکتے۔ تو جب پاکستان سنی اتحاد کونسل پارلیمانی پارٹی ہی نہیں رہے گی تو پھر پاکستان تحریک انصاف کے جو اس وقت 90 کے قریب اراکین ہیں، اسمبلی ہیں، پھر وہ جو ہیں وہ بھی آزاد ہو جائیں گے، اور ان کے اوپر جو فلور کلاسنگ، یعنی جو فلور کلاسنگ ہوتی ہے کہ آپ اپنی جو پارٹی ہوتی ہے اس کی پالیسی کے خلاف اگر کوئی ووٹ دیتے ہیں تو آپ کو ڈی سیٹ کر دیا جاتا ہے، تو وہ جو 63A کا رول ہے وہ ان کے اوپر اپلائی نہیں ہوگا، وہ آزاد ہو جائیں گے۔ وہ پھر ان کی مرضی ہے کہ وہ حکومت کے مختلف جو بلز ہیں ان کو ووٹ دیں یا نہ دیں۔ پھر اگلی کوشش یہ ہوگی اسٹیبلشمنٹ کی کہ ان کے اوپر پریشر ڈالا جائے، اور پریشر ڈال کر ان کی وفاداری تبدیل کروائی جائے، یا پھر مسلم نون کے ساتھ چلے جائیں، یا وہ اپنا فارورڈ بلاک بنا رہے ہیں۔ تو یہ اب ایک نئی چال جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف اس وقت چل دی گئی ہے، اور یہ اٹارنی جنرل صاحب کی جو رائے آئے گی وہ بالکل اسی طرح ہی آئے گی کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ بالکل کوئی پارلیمانی پارٹی نہیں ہے، اور اس کے جو 90 اراکین جن کے اوپر ایک باؤنڈ لگ گیا تھا کہ آپ وہ پارٹی پالیسی کے پابند ہیں وہ بھی ختم ہو جائیں گے۔ پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے وہ اس وقت نہ تو کوئی اپوزیشن لیڈر کا عہدہ ملے گا، اور پاکستان تحریک انصاف مکمل طور پر اس وقت جو ہے فارغ ہو جائے گی۔ اب پاکستان تحریک انصاف، ایک تو پاکستان تحریک انصاف کے اندر سے خود جو ہیں اختلافات ہیں، آپ نے دیکھا کہ شیر افضل مروت صاحب کچھ بیان دے رہے ہیں، پھر دوسری لیڈرشپ کچھ بیان دے رہی ہے، تو اس وقت ان کے اندر بھی اختلافات ہیں، وہ مل کے اپنی جو ایک کوشش ہے وہ بھی نہیں کر رہے، جدوجہد نہیں کر رہے۔ آپ نے دیکھا کہ طیبہ راجہ اور صنم جاوید صاحبہ، طیبہ راجہ نے کیا کہا کہ صنم جاوید کی بار بار ضمانت کیوں ہوتی تھی، ان کے درمیان بھی شدید اختلافات ہیں۔ تو آپ کو یہاں سے بھی نظر آ رہا ہے کہ جہاں جب ان کا مینڈیٹ چوری کیا گیا تو پاکستان تحریک انصاف جو ہے مکمل طور پر اس کے بعد انہوں نے کوشش کی، لیکن وہ اتنی جدوجہد نہیں کر سکے۔ 8 فروری کے بعد آج تک نہ تو انہوں نے کوئی زیادہ ریٹ پٹیشن دائر کی جو ان کا مینڈیٹ چوری کیا گیا۔ تو اب پاکستان تحریک انصاف جو ہے اس وقت یعنی بہت زیادہ مشکل میں ہے، اور آخری کارڈ جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف وہ اسٹیبلشمنٹ کھیلنے جا رہی ہے، اور یہ بھی آپ کو ایک کامیاب کارڈ ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ اس کے بناظرین جو اگلی خبر ہے وہ ہے کہ جب عمران خان صاحب نے مراد سعید صاحب کو سینیٹر منتخب کیا، کہ ان کا نام دیا سینیٹر کے لیے، تو اس کے اوپر فوراً ہی جو ہے حکومت حرکت میں آئی اور ان کے گرفتاری کے وارنٹ حاصل کر لیے گئے۔ ناظرین یہ وارنٹ گرفتاری جو ہیں یہ اس کے مطابق سابق وفاقی وزیر جو مراد سعید اور سابق وزیر اعلیٰ چودھری پرویز الہی کے خلاف راولپنڈی پولیس نے 9 مئی کے مختلف تھانوں کے اندر دہشت گردی اور دیگر دفعات کے تحت درج مقدمات میں گرفتاری کے وارنٹ حاصل کر لیے ہیں۔ پوٹھوال ڈویژن کینٹ اور سیول لائن سرکل میں رپورٹ ارسال کر دی گئی ہے کہ سابق وفاقی وزیر مراد سعید صاحب دہشت گردی ایکٹ کی سنگین دفعات کے مطابق مقدمہ نمبر 836/23 تھانہ آرا بازار اور مقدمہ نمبر 708/23 میں نامزد ملزم ہیں۔ یعنی اب ان کے بارے میں خبر یہ آ رہی تھی مراد سعید صاحب کے بارے میں کہ اب وہ منظر عام پر آنے والے ہیں، اور پشاور ہائی کورٹ سے وہ ضمانت لے گئے، ضمانت لینے کے بعد وہ آ جائیں گے، لیکن اس سے پہلے اسٹیبلشمنٹ نے ان کے لیے مقدمہ تیار کر لیا ہے اور ان کی گرفتاری کے وارنٹ حاصل کر دیے ہیں۔ پرویز الہی صاحب تو پہلے ہی جیل میں ہیں، لیکن اب مراد سعید کیونکہ عمران خان صاحب نے ایک طرف پیغام دیا کہ میں جو ہے اپنی پالیسی پر قائم ہوں، تو اسٹیبلشمنٹ بھی اس کا پیغام دیا، ایک طرف سنی اتحاد کونسل کو ختم کرنے کا، اور دوسری طرف مراد سعید کی گرفتاری کے وارنٹ حاصل کر کے پیغام دیا گیا کہ اگر آپ پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں تو ہم بھی آپ پوری لڑائی کریں گے۔ اب ناظرین آخر میں آپ کو نواز شریف صاحب کے حوالے سے، کیونکہ جب بھی نواز شریف صاحب لندن سے آئے گئے تھے مختلف لوگوں نے کہا تھا کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ واپس چلے جائیں گے، انہوں نے یہاں نہیں رہنا، اور نواز شریف صاحب اگر بھاری اکثریت سے جیت گئے تو وزیر اعظم بن جائیں گے۔ اب وہ ان کا خواب پورا نہیں ہوا تو شہباز شریف صاحب وزیر اعظم بن گئے۔ تو اب نواز شریف صاحب جو ہیں، اب جو لیٹسٹ خبر یہ آئی ہے کہ رمضان کا جو آخری عشرہ ہوگا اس کے اندر حسن اور حسین نواز جن کی جو بریت کی درخواستیں ہیں اس کے اوپر فیصلہ محفوظ ہو چکا ہے، جو ایون فیڈ اور دوسرے ریفرنسز کے اندر وہ بھی باعزت بری ہو جائیں گے، اور اس کے بعد جو ہے رمضان کے آخری عشرے میں مریم نواز صاحبہ، شہباز شریف صاحب، حسن نواز، حسین نواز عمرے کی ادائیگی کے لیے جائیں گے، اور عمرے کی ادائیگی کے بعد مریم نواز صاحبہ اور شہباز شریف صاحب واپس پاکستان آ جائیں گے، جبکہ نواز شریف صاحب اپنے بیٹے حسین اور حسن نواز کے ساتھ جو ہے وہ چلے جائیں گے لندن۔ تو اب نواز شریف صاحب لندن جائیں گے، پھر وہاں وہ اپنی دوائیاں لیں گے، کیونکہ پاکستان میں ان کا علاج ممکن نہیں ہے، ان کا علاج لندن میں ڈاکٹر ہی کر سکتے ہیں، یا تو ان کے علاج کے لیے کوئی اسپتال بھی موجود نہیں ہے۔ اب وہ دوائی لیں گے،
اب وہ کہا جا رہا ہے کہ 2 ہفتے رہیں گے، 3 ہفتے رہیں گے، پہلے بھی وہ اس طرح کہہ کے گئے تھے، اب وہ ہفتے رہتے ہیں، مہینے رہتے ہیں، سال رہتے ہیں، یا وہ واپس آتے نہیں ہیں، یہ تو پھر آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ انشاءاللہ ناظرین اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔